نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مبارك وسلم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ رب العزت اس کائنات کے خالق مالک رازق ہیں اور اللہ رب العزت کے قبضہ قدرت میں ہیں۔ اللہ پاک ساری دنیا کے سارے انسانوں کو، جنات کو، فرشتوں کو، ہواؤں کو، فضاؤں کو اور اس کائنات کے اندر موجود ہر چیز کو سنبھالنے والے اور پالنے والی ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ اللہ پاک جب چاہیں، جو چاہیں، جیسے چاہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت کو کوئی روکنے والا نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اللہ رب العزت کسی کے محتاج نہیں، ہر چیز کو پالنے والی ذات اور ہر چیز کی رب ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ اللہ پاک دن کو چاہے رات میں بدل دیں، رات کو چاہے دن میں بدل دیں۔ اللہ دن کو روک دیں، کون ہے جو قیامت تک رات کو لے کر آئے؟ اور اللہ رات کو روک دیں تو کون ہے جو قیامت تک دن کو لے کر آئے؟ ہواؤں کو چلانے والے، بارشوں کو برسانے والے، فضاؤں کو سنبھالنے والی اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ ہم اللہ پاک سے اپنے مسائل کو حل کرو۔ اللہ پاک سے مسائل حل کروانے کے لیے اللہ پاک سے مانگنا، اس مانگنے کے لیے کیا ہے؟ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم عرض کروں گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک صحابی دعا کرے، نبی علیہ السلام فرمایا ہے میرے صحابی جب تم اللہ رب العزت سے مانگو تو یوں مانگو کہ مجھ اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو، اور پھر جو چاہو اللہ رب العزت سے مانگ لو۔ تو ہم نے یہ درود پاک پڑھنا ہے اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرنے کے بعد۔ اس کا میتھڈ یہ ہے کہ آپ اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی ہم نے کچھ سنی، کچھ ہم ذکر کریں گے، اس ذکر کے بعد جتنا ہو سکے آپ درود پاک پڑھیے، اور اس کے بعد جو چاہیے اللہ رب العزت سے مانگ لیجیے۔ ابھی انشاءاللہ ذکر ہوگا، اس کے بعد درود پاک آپ نے خود پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آخر میں دعا ہوگی۔ ذکر اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا صبور یا اللہ کا ہم کریں گے۔ آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، مصلے پر بیٹھ کر باوضو قبلہ رخ ہو کر عمل کریں گے، زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر کسی اور حالت میں کسی وقت بھی کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس میں بھی آپ کو فائدہ ہو، محسوس ہے ہمیں اس عمل کو کیا جا سکتا ہے۔ اور کسی بھی حالت میں ہیں آپ، ذکر شروع کیجئے۔ یا صبور یا اللہ، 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 یا صبور یا اللہ،